سی این این کی اینکر نے عمران خان کو لاجواب کر دیا۔ چیئرمین تحریک انصاف قاتلانہ حملے کے مبینہ ملزمان کے خلاف ثبوت دینے میں ناکام ہو گئے۔ امریکی ٹی وی میزبان بیکی اینڈرسن نے ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان کا انٹرویو کیا اور اس دوران چیئرمین پی ٹی آئی پر قاتلانہ حملے اور اس کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر سوالات کیے۔ Well, Becky, about 2 months ago, this plot was conceived. What I'm saying and what evidence I have. ٹی وی میزبان بار بار عمران خان سے قاتلانہ حملے کے مبینہ ملزمان کے خلاف دستیاب ثبوتوں کا پوچھتی رہیں، مگر عمران خان وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور انٹیلیجنس عہدیدار کے خلاف ثبوت دینے کی بجائے واقعات کا پس منظر بتاتے رہے۔ Becky, and with respect, if people don't know the background, how would they know why this attempt took place? The reason why that they tried everything to somehow get me out of the way. When that didn't happen, this was planned. And چیئرمین پی ٹی آئی کی آئیں بائیں شائیں پر بیکی اینڈرسن نے کہا کہ انہیں حملے کا پس منظر معلوم ہے، جناب سے الزامات کے شواہد کا پوچھا ہے۔ سی این این کی خاتون اینکر کے بار بار اصرار کے باوجود عمران خان خود پر حملے میں شہباز شریف، رانا ثناء اللہ کے ملوث ہونے کا کوئی ثبوت نہ دے سکے۔